وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید شہریوں پر برس پڑے. راولپنڈی میں وفاقی وزیر کا قافلہ گزر رہا تھا تو سڑک پر موٹر سائیکل پارکنگ نے آدھی سڑک گھیر رکھی تھی. ٹریفک وارڈن نے موٹر سائیکل گرا کر جگہ بنائی. شہری کی ویڈیو بنانے پر شیخ صاحب سیخ پا ہو گئے اور گاڑی رکوا کر کہا کہ میں چاہوں تو صبح ہی پارکنگ اسٹینڈ ختم کروا دوں, آپ خود کوئی مہربانی کریں. شہری کا کہنا تھا کہ پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا لیکن اب ہو رہا ہے. سر چنگا ہے چکو, اسی تے خود کہہ رہے کہ چکو, اسی تے خود کہہ رہے چکو, بالکل چکنے چاہیے نے. یہ کام نہیں ہو رہا سی جڑا ہونے انہوں نے کام شروع کیتا ہے مزہ دے نال. سر چنگا ہے چکو, اسی تے خود کہہ رہے کہ چکو, اسی تے خود کہہ رہے چکو, بالکل چکنے چاہیے نے. یہ کام نہیں ہو رہا سی جڑا ہونے انہوں نے کام شروع کیتا ہے مزہ دے نال. آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید شہریوں پر برس پڑے. راولپنڈی میں وفاقی وزیر کا قافلہ گزرا تو سڑک پر موٹر سائیکل پارکنگ نے آدھی سڑک گھیر رکھی تھی. ٹریفک وارڈن نے موٹر سائیکل گرا کر جگہ بنائی. شہری کی ویڈیو بنانے پر شیخ صاحب سیخ پا ہو گئے اور گاڑی رکوا کر کہا کہ میں چاہوں تو صبح ہی پارکنگ اسٹینڈ ختم کروا دوں, آپ خود کوئی مہربانی کریں. شہری کا کہنا تھا کہ پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا لیکن اب ہو رہا ہے. چوری کرنا ورنہ ایک موٹر سائیکل نہیں ہوئے.